मौलाना फजल रहमान का दिन ब दिन गुस्सा बढ़ता जा रहा है। जनरल आसिम मुनीर की तरफ से क्या धमकी दी गई है या फिर वजाहत की गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना फजल रहमान का दिन ब दिन गुस्सा बढ़ता जा रहा है। वो इश्तिहार में आते हुए नज़र आ रहे हैं। पहले उनका इश्तिहार कुछ कम था, गुस्सा कुछ कम था, लेकिन दिन गुजरने के साथ साथ मौलाना फजल रहमान शदीद सीख पा नज़र आते हैं। उनका सारे का सारा गुस्सा आज की हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ है। कराची में उन्होंने ख़िताब किया, उसमें उन्होंने क्या कहा, उससे पहले भी ऐसी बातें करते रहे हैं। कराची में ख़िताब के दौरान मौलाना फजल रहमान इंतहाई ज़्यादा चिराग पा नजर आए। उन्होंने कहा कि इलेक्शन ड्रामा किया गया, ऐवान सदर को बेचा गया, असम्बलियाँ बेची गई। ये मौलाना फजल रहमान की तरफ से कहा गया है और मौलाना फजल रहमान की तरफ से, उनकी पार्टी की तरफ से 9 मई को एहतजाज का ऐलान किया गया है, यौम स्याह मनाने का ऐलान किया गया है। यही 9 मई है जिस दिन तहरीक इंसाफ की तरफ से भी यौम स्याह मनाने का ऐलान किया गया है। बहरहाल दूसरी तरफ आज की हुकूमत वो भी यौम स्याह शायद मनाएगी 9 मई को। अपने अपने तौर पर लोग एहतजाज करेंगे, मुजाहरे करेंगे, यौम स्याह मनाया जाएगा। हुकूमत क्यों मनाएगी, उसका अपना एक नुक्ता नज़र है। उनका ये कहना है कि तहरीक इंसाफ की तरफ से इस रोज़ पाकिस्तान के अदारों के ख़िलाफ़ जो कुछ किया गया वो नाकाबिले बर्दाश्त है, नाकाबिले माफ़ी है। ना सिर्फ आज की हुकूमत ये बात करती है बल्कि इससे पहले निगरान हुकूमत वो भी यही बात करती थी। निगरान हुकूमत से पहले भी PDM की 16-17 माह के लिए हुकूमत रही थी, उसकी तरफ से भी यही मौक़िफ़ इख्तियार किया जाता था। बहरहाल तहरीक इंसाफ की तरफ से 9 मई को एहतजाज का ऐलान किया गया है, यौम स्याह मनाने का ऐलान किया गया है। उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि हमारे ऊपर इस रोज़ के बाद जो तशद्दुद हुआ, जो गिरफ्तारियाँ हुई, जिस तरह से लोगों के घरों में घुसकर बच्चों को, ख़वातीन को घसीटा गया, खींचा गया, इस सारे अमल के ख़िलाफ़, और फिर इमरान खान को गिरफ़्तार किया गया था, इस सारे अमल के ख़िलाफ़ 9 मई को यौम स्याह मनाने का ऐलान किया गया है। तो यहाँ पे सूरत हाल ये हो गई है कि मौलाना फजल रहमान की तरफ से भी 9 मई को एहतजाज का ऐलान किया गया है। वो कहते हैं कि इंतखाबात दुरुस्त नहीं हुए, ऐवान सदर को बेचा गया, कौमी असम्बली को बेचा गया, सूबाई असम्बलियों को बेचा गया। वो कहते हैं कि सारा का सारा प्रोसेस बेचा गया। और मौलाना फजल रहमान साहब और उनकी पार्टी और दीगर लोग भी कीमत भी बता रहे हैं कि कौन सी असम्बली कितने में बेची गई, कितने में ख़रीदी गई। मौलाना फजल रहमान की तरफ से 9 मई को एहतजाज का ऐलान किया गया है इंतखाबात में जो कुछ हुआ उसके ख़िलाफ़। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ की तरफ से भी 9 मई को यौम स्याह मनाया जा रहा है। 9 मई को एहतजाज का ऐलान किया गया है, मुजाहरों का ऐलान किया गया है। तो यहाँ पे बात यह है कि तहरीक इंसाफ का अपना एक नुक्ता नज़र है, मौलाना फजल रहमान का अपना एक नुक्ता नज़र है, लेकिन आजकल वो काफ़ी पॉइंट्स पर मुत्तफ़िक हैं। मौलाना फजल रहमान और इमरान खान की पार्टी को, तहरीक इंसाफ को तो उम्मीद नहीं कि हुकूमत की तरफ से मुजाहरे करने की, यौम स्याह मनाने की, एहतजाज करने की इजाज़त दी जाए, लेकिन मौलाना फजल रहमान के हवाले से ये कहा गया है कि उनको फ्री हैंड दिया जाएगा। तो यहाँ पे ये बात भी हो रही है कि एक तरफ इमरान खान की तहरीक इंसाफ वो मुजाहरे कर रही है, यौम स्याह मना रही है, वो एहतजाज करेगी, दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान एहतजाज करेंगे। तो क्या मौलाना फजल रहमान तहरीक इंसाफ के एहतजाज को, मुजाहरों को काउंटर करेंगे, या फिर दूसरा सवाल ये भी है कि क्या ये मौलाना फजल रहमान तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ है उसको थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे या उसको तक़वियत देंगे, या फिर अलग से, बिल्कुल अलग से अपने मुजाहरे करेंगे। बहरहाल ये भी मुमकिन है कि मौलाना फजल रहमान अपनी तकरीरों में, वहाँ पे जो एहतजाज होगा, इस दौरान जो तकरीरें की जाएंगी, इमरान खान की बात को ही आगे बढ़ाएं। तो ये भी हो सकता है कि ये एहतजाज यकजा हो जाए, ये भी हो सकता है कि अलग अलग एहतजाज करें। लेकिन एहतजाज जो है, दोनों का एहतजाज, मौलाना फजल रहमान का एहतजाज और इमरान खान का एहतजाज है, वो अदारों के ख़िलाफ़ है, वो आज की हुकूमत के ख़िलाफ़, और जो लोग इनको लेके आए हैं उनके ख़िलाफ़ तहरीक इंसाफ का भी एहतजाज है और मौलाना फजल रहमान का भी एहतजाज है। ये अलग बात है कि एक को एहतजाज करने की खुली छुट्टी दी गई है और दूसरे को उसी तरह से, जिस तरह से पहले ना जलसा करने दिया जा रहा था, ना जुलूस निकालने दिया जा रहा था, ना रैली करने की इजाज़त थी, हत्ता कि TV चैनल पर इमरान खान का नाम चलाने तक की भी इजाज़त नहीं थी। देखते हैं कि इस 9 मई को क्या होता है। 9 मई को जो कुछ होगा वो होगा, लेकिन 20 मई ये पाकिस्तान की सियासत में एक टर्निंग पॉइंट नज़र आता है। कैसे टर्निंग पॉइंट नज़र आता है? इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज पर मुश्तमिल ये ट्रिब्यूनल है, इसकी तरफ से तहरीक इंसाफ के 3 मेंबरान की दरख्वास्त पर नोटिस जारी किया गया है। 3 मेंबरान कौन है? एक तो शैब शहीन हैं, दूसरे अली बुखारी हैं और तीसरे आमर मुगल हैं। ये तीनों की तीनों
اپنی پٹیشن لے کر ٹریبیونل میں گئے ہیں۔ ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ 8 مئی کو فارم 45 کے مطابق اسلام آباد کی تینوں سیٹوں سے یہ لوگ جن کا تعلق تحریک انصاف سے تھا، آزاد امیدوار کی حیثیت سے انتخاب لڑ رہے تھے، یہ تینوں جیت گئے تھے، لیکن فارم 47 کے ذریعے ان کو ہرا دیا گیا، ان کی فتح کو شکست میں تبدیل کر دیا گیا۔ تو ٹریبیونل کی طرف سے، جیسا کہ میں نے کہا کہ پاکستان کی سیاست میں بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہو سکتا ہے۔ کیسے ہو سکتا ہے؟ ٹریبیونل کی طرف سے تینوں جیتنے والے امیدواروں کو جو فارم 47 کے ذریعے جیتے ہیں ان کو طلب کیا گیا ہے، ان کو کہا گیا ہے کہ اپنے فارم 45 اپنے ساتھ لے کر آئیں۔ ساتھ الیکشن کمیشن کو بھی حکم دیا گیا ہے کہ وہ بھی 20 مئی کو اپنے فارم 45 ساتھ لے کے آئے۔ تو 20 فروری کو طارق فضل چودھری، راجہ خرم نواز اور انجم وکیل عوان یہ تینوں فارم 45 لے کر الیکشن کمیشن جائیں گے۔ تو ناظرین وہاں پہ کیا ہوگا؟ سب کو پتہ ہے کہ پہلے جو رزلٹ آ رہے تھے ان کے مطابق تحریک انصاف کے تینوں ممبران جیت چکے تھے، لیکن بعد میں ان کی جیت کو شکست میں تبدیل کیا گیا فارم 47 کے ذریعے۔ اب 20 مئی کو الیکشن کمیشن اپنے فارم 45 لے کے جائے گا، طارق فضل صاحب اپنا فارم 45 لے کے جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے امیدوار بھی اپنا فارم 45 لے کے جائیں گے، جبکہ اور وہاں پہ جو ہرائے گئے ہیں تحریک انصاف کے امیدوار وہ بھی اپنے فارم 45 پہلے ہی جمع کروا چکے ہیں۔ تو اب کیا ہوگا کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے فارم 45 نئے بنا لیے گئے ہیں، اسی کے مطابق جو بعد میں فارم 47 جاری کیے گئے تھے جن کے مطابق ان کی جیت کا اعلان کیا گیا تھا۔ تو اب وہاں پہ کیا ہوگا کہ فارم 45 جو الیکشن کمیشن کی طرف سے بعد میں جاری کیے گئے، جگہ جگہ پہ وہاں پہ کٹنگ ہوئی ہے۔ جب یہ ٹریبیونل کے سامنے معاملہ جائے گا، باریک بینی سے چیکنگ ہوگی، بلکہ تو سرسری بھی دیکھا جائے تو پتہ چل جائے گا کہ کس نے 2 نمبری کی ہے۔ تو 2 نمبری جب واضح ہو جائے گی، سامنے آ جائے گی، تو پھر اندازہ کیجئے کہ پاکستان کی سیاست میں کیا بھونچال آئے گا، کیا ہلچل مچے گی، اور پاکستان کی سیاست کا یہ ٹرننگ پوائنٹ ہوگا، کیونکہ وہاں پہ آپ نے ثبوتوں کے ساتھ بات کرنی ہے۔ طارق فضل صاحب سے جب بھی میڈیا کی طرف سے پوچھا گیا کہ جناب اپنے فارم 45 ہمیں دکھائیے، تو طارق فضل صاحب گلے پڑ جاتے تھے کہ آپ لوگ کون ہوتے ہیں فارم 45 مانگنے والے، دیکھنے والے؟ ان کے پاس فارم 45 بالکل ہی نہیں ہے، اگر ہیں تو جعلی ہیں۔ وہاں پہ جائیں گے تو فرانزک ہوگا، تو 1 منٹ میں ساری 2 نمبری جعل سازی پکڑی جائے گی۔ تو ہوگا کیا؟ پھر وہی ہوگا کہ فارم 45 جو اصل ہیں ان کے مطابق رزلٹ سامنے آئے گا، ان کے مطابق پھر یہ تینوں جیتے ہوئے تحریک انصاف کے ممبران نظر آئیں گے، اور 3 سیٹیں یہ ہو گئی راولپنڈی کی 13 سیٹوں پر ایسا ہی کچھ ہوا تھا، 13 سیٹیں 3 سیٹیں، اور اس سے 20 مئی کو آپ یوں سمجھ لیں کہ پاکستان میں پاکستان کی سیاست کا بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہوگا۔ اس کے بعد پھر ساری سیٹوں پر یہی کچھ ہوگا جو کہ اسلام آباد کی سیٹوں پر 20 مئی سے ہونے جا رہا ہے۔ خواجہ آصف، میاں نواز شریف، مریم نواز شریف صاحبہ اور باقی بھی بہت سے لوگ جو ایسے ہی 2 نمبری کے ذریعے جتوائے گئے ہیں، ان سب کو بھی پھر فارم 47 جو اصل ہیں ان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جیسے ہی یہ فارم ٹریبیونل کے سامنے، عدلیہ کے سامنے جائیں گے، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ آخر میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ جنرل آصف منیر صاحب نے رسال پور میں پاکستان ایئر فورس کے کیڈٹس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوئی، وہاں پہ جنرل آصف منیر کی طرف سے مہمان خصوصی طور پر خطاب کیا گیا۔ اس خطاب میں انہوں نے کہا، آزادی رائے کو پامال کرنے والے ہمارے اوپر انگلیاں نہیں اٹھا سکتے، اور ہمیں پتہ ہے کہ ہماری حدود کیا ہیں، اور توقع کرتے ہیں کہ دوسرے بھی اس حدود کا احترام کریں گے۔ تو جنرل آصف منیر کی طرف سے کیا دھمکی دی گئی ہے یا پھر وضاحت کی گئی ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کی طرف سے دھمکی دی گئی ہے۔ پاکستان میں جو کچھ ہوتا رہا ہے وہ سب کو معلوم ہے کہ پاک فوج کیا کر رہی ہے، کس طرح سے کر رہی ہے، اور جنرل آصف منیر کی طرف سے یہ دھمکی دی گئی ہے کہ ہم نے جو کچھ اب تک کیا ہے درست کیا ہے، آئندہ بھی درست کریں گے اور ان لوگوں کو درست کر کے رکھ دیں گے۔ یہ ایک میڈیا میں موقف آیا ہے کہ جنرل آصف منیر نے یہ دھمکی دی ہے، تو ویسے میں نہیں سمجھتا کہ جنرل آصف منیر کی طرف سے یہ دھمکی دی گئی ہے۔ یہ الفاظ آج کے آرمی چیف کہہ لیں، یہ الفاظ میاں نواز شریف صاحب کہہ لیں، یہ الفاظ شہباز شریف کہہ لیں، یہ الفاظ آصف علی زرداری کہہ لیں، یہ اپنی اپنی سمجھ کی بات ہے کہ آپ کس کے اوپر اس کا اطلاق کرتے ہیں۔ تو جو جنرل آصف منیر کے مخالفین ہیں، پاک فوج کے مخالفین ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ کو اس نظر سے دیکھتے ہیں کہ اس نے پاکستان کی سیاست کو تباہ کر دیا، برباد کر دیا، مداخلت کی ہے، ان کا نقطہ نظر الگ ہوگا۔ لیکن جو دوسرا حلقہ ہے، جو دوسرا طبقہ ہے، اس کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جنرل آصف منیر کی طرف سے یہ بالکل درست کہا گیا ہے، یہ جنرل آصف منیر الفاظ ادا کر دیں یا جو بھی
کوئی ایسے الفاظ ادا کر دے، وہ بالکل بھی کسی کے خلاف نہیں ہیں، وہ ایک وضاحت پیش کر رہے ہیں، وہ کسی پر الزام نہیں لگا رہے، نہ کسی کو دھمکی دے رہے ہیں۔ بہرحال اس پر بڑی لے دے ہو رہی ہے جنرل اسمبلی منیر کی طرف سے۔ جو کچھ کہا گیا اگر لوگ سمجھتے ہیں کہ دھمکی ہے، پاک فوج مداخلت کر رہی ہے اور آزادی اظہار کا غلط استعمال کر رہی ہے، تو اس کے لیے پھر عدالتیں موجود ہیں، وہاں پہ جایا جائے۔ جو بھی کسی کا نقطہ نظر ہے عدالتوں کے ذریعے ہی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اس پر مزید بھی بات ہو سکتی ہے۔ اللہ حافظ۔